अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ड। जी आज हम बात करेंगे हर ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर। लास्ट एपिसोड में जैसे कि आपने देखा था कि जी मिरान के घर ट्विंस आने वाले होते हैं, लेकिन फंसू की साजिश की वजह से एक बच्चा मर जाता है, जिसकी वजह से रियान और खिज़र और ज़हरा बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। वो कहते हैं कि ये सब कुछ हम रियान को किस तरह से बताएंगे। दूसरी तरफ वो ये भी सोच रहे थे कि ये किसका काम है, कौन ऐसा कर सकता है। डॉक्टर जब आके मिरान को ये बताती है कि रियान की हालत बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम आपके बच्चे को नहीं बचा सके, तो वो कहते हैं क्या मतलब। वो कहते हैं हम आपके बच्चे को नहीं बचा सकते। मेहरान तो रोने लग पड़ता है, लेकिन डॉक्टर कहती है हम आपके एक बच्चे को नहीं बचा सके क्योंकि इनके घर दो बच्चे होने वाले थे। क्या आप इसके बारे में नहीं जानते। मेहरान और वो सब हैरान परेशान हो जाते हैं क्योंकि उन्हें इसके बारे में मालूम ही नहीं था कि रियान के घर ट्विंस होने वाले हैं। वो कहते हैं इसका क्या मतलब। वो कहते हैं आपके घर ट्विंस आने वाले थे, जिसमें से एक बच्चा फौत हो चुका है, लेकिन हम दूसरे को बचा सके हैं। वो कहते हैं इसका, लेकिन वो कहते हैं अभी हम जाके पेशेंट को इसके बारे में बताना होगा। लेकिन मेहरान और खिज़र वो कहते हैं मेहरान कहता है मेरी बीवी को इसके बारे में नहीं पता चलना चाहिए, उसकी हालत ऐसे नहीं है कि वो ये सदमा बर्दाश्त कर सके। मैं आपकी मिन्नत करता हूँ। सभी लोग डॉक्टर की मिन्नत करते हैं कि वो ना बताएं। डॉक्टर कहता है ऐसा नहीं हो सकता। तो मेहरान कहता है जब भी अच्छा वक्त आएगा मैं उसे खुद बता दूंगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप ना बताएं। फिर ये सीन ख़त्म होता है तो अगली सीन दिखाया जाता है। ज़ैनब बहुत परेशान होती है। फ़िरात की गाड़ी वहाँ पर खड़ी होती है, लेकिन फ़िरात कहीं भी नहीं होता। वैसे वॉइस मैसेजेस करती है कि जैसे ही तुम मुझे मेरे वॉइस नोट सुनो तो मुझे कॉल कर लेना। इतने में दिखाया जाता है फ़िरात वहाँ पे आ जाता है। उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तो ज़ैनब उससे कहते हैं क्या हुआ है, क्या तुम मुझे नहीं बताओगे। वो कहता है मुझसे बात मत करो, मैं कोई बात नहीं करना चाहता। फ़िरात बहुत ज़्यादा गुस्से में था। वो कहता है तुम नहीं समझ सकते कि क्या हुआ, तुम मुझसे क्यों पूछ रही हो, तुम्हारा क्या हक है। तो वो कहती है हाँ बिल्कुल मैं नहीं समझ सकती, मैं लेकिन मैंने तुम्हें बताना था कि मेरान और रेयान के घर बेबी होने वाला था, जो कि अब फौत हो चुका है। रेयान की हालत बहुत ज़्यादा बुरी, अगर हो सके तो तुम मेहरान को कॉल कर लेना, वही तुम्हें सब कुछ बता देगा। फिर रात सदमे में हो जाता है। वो कहते हैं ट्विंस बेबी, कहते हैं हाँ ट्विंस बेबी, लेकिन उसमें से एक फौत हो चुका है। फिर रात की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। वो कहते हैं गाड़ी में बैठो हम चलते हैं। दूसरी तरफ रियान को दिखाया जाता है, वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है। सभी के चेहरे में बहुत ज़्यादा उदासी होती है। वो कहते हैं क्या मैं ठीक हूँ। डॉक्टर कहती है हाँ आप बिल्कुल ठीक है, आपका बेबी भी बिल्कुल ठीक है। लेकिन वो मेहरान को कहती है अगर सब कुछ ठीक है तो ये तुम्हारी शक्ल ऐसे क्यों बनी हुई है। वो मेहरान को देख के परेशान होती है क्योंकि मेहरान बहुत ज़्यादा दुख में होता है। वो डॉक्टर से पूछती है क्या कुछ हुआ है जो आप लोग मुझसे छुपा रहे हैं, तुम्हारा ऐसे चेहरा क्यों बना। तो मेहरान कहता है बस मैं डर चुका गया था तुम्हारी हालत देख के, कहीं मैं तुम्हें खो ना दूँ, कहीं मैं अपने बच्चे को खो ना दूँ, इसी चीज़ का डर है, इसके अलावा तो और कुछ भी नहीं है। लेकिन रेयान उसकी बात में नहीं आती। वो कहते हैं ज़रूर कुछ ना कुछ हुआ है। लेकिन मेहरान से कहता है तुमने मुझे डरा दिया था, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। देखो डॉक्टर कह रही हैं सब कुछ ठीक है, तुम ठीक हो, तुम्हारा बेबी हमारा बेबी ठीक है। फिर उसे बताती है रेयान के मुझे कुछ भी याद नहीं है, मुझे एक शख्स यहाँ पर लेके आया, लेकिन इसके अलावा क्या हुआ मुझे कुछ भी याद नहीं, मेरे साथ क्या क्या हुआ। तो डॉक्टर कहती है ऐसा हो जाता है, कुछ ही दिनों में इनकी याददाश्त वापस आ जाएगी, फिर हम इन्हें डिस्चार्ज कर देंगे तो आप घर आराम से जा सकते हैं। दूसरी तरफ जहरा रो रही होती है। डॉक्टर बाई चली जाती है तो जहरा कहती है क्या मेरी बेटी बिल्कुल ठीक है। तो मेहरान कहता है हाँ रेयान बिल्कुल बिल्कुल भी ठीक है, आप जाके उससे मिल सकते हैं, मैं अभी डॉक्यूमेंट क्लियर करके आता हूँ। तो फिर वो कहते हैं उसे कुछ भी मालूम नहीं, उसे नहीं मालूम का उसका एक बेबी हमारे यहाँ पे नहीं है। डॉक्टर ने हमारी बात सुन ली और रियान को कुछ भी नहीं बताया, वो थोड़े से नॉर्मल हो जाते हैं। चलें अल्लाह का शुक्र है कि रियान को इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। मेहरान वहाँ से चला जाता है, वो सब रियान के कमरे में जाते हैं। दूसरी तरफ जी ज़ैनब और फ़िरात को दिखाया जाता है। फ़िरात की ज़हनी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तो ज़ैनब उसे कहती है कि तुम थोड़ी देर यहाँ पर रिलैक्स कर लो, अगर तुम बेहतर महसूस करते हो तो फिर तुम मेहरान और रेयान के पास चले जाना। वो दोनों वहाँ पर खड़े होकर बात कर रहे होते। इतने में मेहरान कॉल करता है फ़िरात को, उससे कहता है कि रेयान को इस सारे मामले के बारे में कुछ भी नहीं मालूम होना चाहिए, तुम ज़ैनब को भी बता दो को वो रेयान को कुछ भी ना बीबी के बारे में बताया, अभी उसकी हालत ऐसी नहीं है कि हम उसे ये खबर सुना सके। फिर आज जैनब को भी बताता है। दूसरी तरफ जी हमें दिखाया जाता है जी अजीज़ा खाना में महमूद का इंतज़ार करती है। वो उससे कहता है क्या कहता है अजीज़ा खाना मुझसे पूछती है क्या तुम्हें कुछ मालूम हुआ कि रेयान और मेहरान के साथ क्या हुआ। कहता है मुझे इसके बारे में कुछ नहीं है, वो सब हॉस्पिटल में, वहाँ क्या हुआ इसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता। तो अजीज़ा खाना मुझसे कहते हैं जल्दी जल्दी हॉस्पिटल की तरफ चलो। दूसरी तरफ रेयान अभी हॉस्पिटल में होती है, जो जीशा दोगलो वाले वहीं पर सब मौजूद होते हैं।
جو نسو شادوغلو تو وہ بھی موجود ہوتا ہے، وہ بھی کہتا ہے شکر خدا کا کہ میری پوتی بچ چکی ہے، بچہ بچ چکا ہے۔ سبھی لوگوں کے چہرے پہ اداسی ہوتی ہے ایک، لیکن زہرا کہتی ہے ہم ریان کو اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، وہاں پر نہیں رکھیں گے، میں اپنے گھر میں اس کا اچھا طرح سے خیال رکھ سکتی ہوں، مجھے اس کی پریشانی ہوگی۔ لیکن جی خضر کہتا ہے جیسے کہ ریان اور میران کی مرضی ہوگی ویسے ہی ہوگا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں میران میرا اچھی سے خیال رکھ سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کیا کچھ ہوا ہے، آپ لوگ یقیناً مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ دوسری طرف ہاسپٹل کے کوریڈور میں دکھایا جاتا ہے میران وہاں پر بیٹھ کے رو رہا ہوتا ہے، خضر اس کو تسلی دے رہا ہوتا ہے۔ میران کہتا ہے اب مجھے سمجھ آئی ہے باپ بننے کا دکھ کیا ہوتا ہے، میں نے اپنے اس بچے کو کھو دیا جس کو میں نے ابھی دیکھا ہی نہیں تھا، اس کی محبت مجھے رلا رہی ہے، اور آپ کیسے مجھے چھوڑ سکتے تھے، جس بچے کو آپ نے دیکھا ہوا، ایک بچہ جو ابھی ہوا ہی نہیں تھا، اس کی محبت مجھے تڑپا رہی ہے، مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ میری زندگی کا بہت بڑا نقصان ہوا۔ ایسے ہی رو رہے ہوتے ہیں کہ اتنے میں جی ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ضرور اس کو تسلی دیتا ہے، کہتے ہیں تم پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہاری بیوی اور تمہارے بچے کو واپس کر دیا، ایک بچہ تمہارے پاس۔ اتنے میں ریان وہاں پہ آ جاتی ہے، وہ میران کو کہتے ہیں کیا تم رو رہے؟ تو کہتے ہیں نہیں میں نہیں رو رہا۔ ریان کہتے ہیں کچھ نہ کچھ ضرور آیا، لگتا ہے میرا بچہ کھو گیا، تم سب لوگ مجھ سے یقیناً کچھ چھپا رہے ہو، مجھے بتاؤ کہاں ہے میرا بیبی۔ میران اس کو تسلی دیتا ہے لیکن وہ کہتے ہیں نہیں۔ اتنے میں ہم دکھاتے ہیں جیسے ہی نسو شادوغلو باہر آتا ہے، فنسو وہاں پہ آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کیا حال ہے۔ اتنے میں دکھایا جاتا ہے زیزا خانم وہیں چھپ کے سائڈ پہ ہو کے دیکھ لیتی ہے فنسو اور نسو کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ فنسو کو کہتا ہے سب کچھ ٹھیک ہے، آپ کو اندر جانے کی ضرورت نہیں ہے، بیبی بھی ٹھیک ہے، ریان بھی ٹھیک ہے۔ وہ کہتی ہیں لگتا ہے یہ سب کچھ عزیزہ خانم کا کام ہے۔ وہ کہتے ہیں عزیزہ خانم کا اس سے کیا تعلق ہے، ریان کی طبیعت خراب ہوئی تھی لیکن اب وہ بالکل ٹھیک ہے۔ فنسو سے کہتی ہے ہمارا ایک ہی دشمن عزیزہ خانم، اس کے علاوہ ہمارا کوئی اور بھی دشمن نہیں ہے، یہ میں صرف بتانے کے لیے آ رہی ہوں، میرے دروازے ہمیشہ تمہارے لیے کھلے ہیں۔ تو وہ پھر جاتی ہے، وہ کہتی ہے اچھا تو اس چیز سے کام نہیں بنا، مجھے یقیناً کچھ بڑا پلاننگ کرنی ہوگی تبھی میں اس میں کامیاب ہوں۔ پھر وہ نسو کو یہ ساری باتیں کر کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اتنے میں عزیزہ وہاں پہ آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے سب کیسے ہیں؟ وہ کہتا ہے بالکل ٹھیک ہے، ریان ٹھیک ہے، اس کا ایک بچے کو لاسٹ ہو گیا لیکن ایک بچہ بالکل ٹھیک ہے، ان کے گھر ٹوینز ہونے والے۔ عزیزہ خانم کی حالت بہت خراب ہوتی ہے، نسو سے کہتے تم چلی جاؤ یہاں سے، عائشہ تمہیں کوئی یہاں پر دیکھ نہ لے۔ اتنے میں خضر بھی وہاں سے باہر نکلتا ہے لیکن اس نے عزیزہ خانم کو نہیں دیکھا تھا۔ عزیزہ خانم کہتے ہیں فنسو میں اس سب کا بدلہ لوں گی۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے زہرا کا رویہ بہت عجیب و غریب ہے، کہتے ہیں ریان میری بیٹی ہے، میں اسے وہاں پہ اکیلے نہیں چھوڑ سکتی، اسے حویلی لے کے آؤں گا۔ اگر میران وہاں پر صرف اپنے انکل کی وجہ سے نہیں رہنا چاہتا تو یہ نہیں ہے، میں اپنی بیٹی کو اکیلے نہیں چھوڑ سکتی۔ خضر کہتا ہے کیسی باتیں کر رہا ہے۔ دوسری طرف جی ریان اور میران کو دکھایا جاتا ہے، میران اس کی تسلی کرنے کے لیے الٹرا ساؤنڈ کرواتا ہے جس میں بیبی کی دل کی دھڑکن سنائی دیتی ہے، وہ خوش ہوتی ہے۔ ڈاکٹر بھی کہتے ہیں دیکھیں آپ کا بچہ بالکل زندہ ہے، آپ اس کی دھڑکن سن سکتے ہیں نا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ریان کہتے ہیں ہاں اب مجھے تسلی ہوگی ہے، تو ڈاکٹر سے احتیاط کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ دوسری طرف جی ہمیں دکھایا جاتا ہے یاریم اپنی حویلی واپس آ جاتی ہے اور اپنی ماں کو ساری سٹوری سناتی ہے کہ کس طرح سے گنون اس کے ساتھ بہت زیادہ برا رویہ کرتی ہے۔ آزاد بھی وہاں پہ آ جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کیا کریں، پھر وہ اس کو بتاتا ہے گنون اس کے ساتھ کتنا برا رویہ اختیار کیا، وہ حویلی کی مالکن بن چکی ہے، وہ مجھے وہاں پر آرام سے نہیں رہنے دیتی، جب بھی اس کا دل کرتا ہے میرا ہاتھ پکڑ کے حویلی سے باہر نکالنے کی دھمکی دیتی ہے۔ آزاد یہ باتیں سن کے وہاں سے چلا جاتا ہے تو یاریم کہتی ہے ہاں تمہیں تو اپنی بہن کا افسوس ہوگا نہیں، جاؤ تم دوسروں کے افسوس کرو۔ اتنے میں جی خاندان اسے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے اگر تمہارے ساتھ وہاں پر سب اتنا برا سلوک کرتے ہیں تو میں تمہیں شہدا کو تمہارے ساتھ بھجواؤں گی، یہ تو وہاں پہ تمہاری نگرانی کرے گا، کچھ بھی برا ہوا تو یہ تمہیں پہلے بتا دے گا۔ کہتے ہیں آپ میرے دشمن کو میرے ساتھ بھجوا رہے ہیں۔ دوسری طرف اسما کو دکھایا جاتا ہے وہ جس کی حالت بہت خراب ہوتی ہے، گونو اسما کا خیال رکھنے کی کوشش کرتی ہے، اسے تسلی دیتی ہے کہ ہمیں آپ پر بھروسہ ہے، ہم سب آپ پر اعتبار کرتے ہیں، فرات بھی آپ پر اعتبار کرے۔ اتنے میں گونو کے نمبر پہ دکھایا جاتا ہے جی آزاد کال کرتا ہے گونو کو، گونو کہتے ہیں سب خیریت ہے، تو آزاد کہتے ہیں ہاں میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف ہمیں محفوظ کو دکھایا جاتا ہے جو جیل سے رہا ہو جاتا ہے، آسیہ کو کال کرتا ہے، ریان کے بارے میں پوچھتا ہے، کہتے ہیں کیا سب کچھ ٹھیک ہے؟ وہ کہتی ہیں ہاں سب کچھ ٹھیک ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے اب میں جیل سے نکل آیا ہوں، میں اپنی بیٹی کا خیال خود رکھوں گا۔ آسیہ کہہ رہی ہے چلے جو کچھ بھی یہاں پہ ہوا میں تمہیں اس کے بارے میں سب کچھ بتا دوں گی۔ اتنے میں جی محفوظ کال بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف جی ہمیں یاریم دکھایا جاتا ہے، یاریم ارسلان بھی حویلی آ جاتی ہے، خاندان بھی اس کے ساتھ ہوتی ہے، پھر وہ فنسو کو بتاتی ہے کہ اس حویلی بہت بڑی ہے، یہاں پر نوکر بہت کم ہے، تو یاریم کے کام کے لیے میں اسے لے آئی ہوں۔ دوسری طرف عزیزہ خانم اور
اسما کو دکھایا جاتا ہے، دونوں کی حالت ہی بہت زیادہ بری ہوتی ہے۔ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید کرتی ہیں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی، اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نئے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے۔ دیکھتے ہیں کہ عزیزہ خانم آگے کیا کرے گی، فنسو کی نئی چال کیا ہوگی جب ریان کو معلوم ہوگا کہ اس کا ایک بچہ مر چکا ہے تو اس کی حالت کیا ہوگی۔ کیا ریان کو یہ یاد آ جائے گا کہ عزیزہ خانم نے کس طرح سے اس کی مدد کی تھی، کس طرح سے اسے مشکل سے نکالا تھا، آخر عزیزہ خانم ہی کی وجہ سے ریان کا ایک بچہ بچ جاتا ہے اور دوسرے فوت ہو جاتا ہے۔ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔